Law of Evidence, Article 17. Competence and number of witnesses, یعنی گواہوں کی اہلیت اور تعداد. شہادت دینے کے لیے کسی شخص کی اہلیت اور مقدمے میں مطلوبہ گواہوں کی تعداد احکام اسلام کے مطابق متعین کی جائے گی, جس طرح کے قرآن پاک اور سنت میں ان کا تعین کیا گیا ہے. تا وقت کے نفاظ حدود سے متعلق کسی قانون یا کسی دیگر خصوصی قانون میں بصورت دیگر قرار نہ دیا گیا ہو, مالیاتی یا آئندہ آنے والے کیسز میں اگر ان کو ضبط تحریر میں لایا جائے, دستاویز پر دو مردوں کی یا ایک مرد دو عورتوں کی گواہی ہوگی, تاکہ اگر ضروری ہو ایک دوسرے کو یادیانی کرا سکے, اور شہادت اسبحال پیش کی جائے گی, اور تمام دیگر معاملات میں عدالت ایک مرد ایک عورت یا ایسی دیگر شہادت قبول کر سکے گی یا اس پر عمل کر سکے گی جس طرح کے مقدمہ کے آلات کا تقاضا ہو.